बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लेकिन आज की हमारी होम्योपैथिक दवा, मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद हामिद अंसारी, सखर सिंध, पाकिस्तान से। लेकिन के प्रूवर हैं डॉक्टर सवान। म्याज़म इस दवा का सोरा और साइकोटिक। हॉट थर्मल है। एनिमल किंगडम से इस दवा का ताल्लुक़ है। सारकोड है। कुतिया के दूध बिच मिल्क से ये तैयार की जाती है और इस दवा का डायथेथिस ट्यूबरकुलर है। लेकिन जो होम्योपैथिक की दवा है, ये इंतहाई, इसका जो मरीज़ होता है इंतहाई ज़कीउल हिस्स आसाबी मरीज़ होता है, बड़ा बेचैन मरीज़ होता है। ये दवा लेकिन तकरीबन दुनियाए हिकमत से नापैद होने वाली अद्वियात में से एक दवा है जिसे होम्योपैथिक ने ज़िंदा किया। इस दवा को औरतों की मिजाजी दवा भी कह सकते हैं और अमूमी तौर पर औरतों के बहुत सारे जिनसी अमराज, ज़हनी अमराज की ये अक्कासी करती है। ये दवा डीप एक्टिंग और लॉन्ग एक्टिंग दवा है। डीप एक्टिंग से मुराद ये है कि इसकी एक ख़ुराक अगर दी जाए तो बहुत अरसे तक उसके असरात मरीज़ में पाए जाते हैं, और लॉन्ग एक्टिंग से भी मुराद यही है कि बहुत अरसे तक, गहराई तक, यानी कि ये तकरीबन सर से लेके पाँव तक की जो अलामात होती हैं उनमें ये नज़र आती है दवा। बहुत से डॉक्टर, होम्योपैथ डॉक्टर जो मायानाज होम्योपैथ डॉक्टर हैं, जैसे डॉक्टर सवान हैं, डॉक्टर क्लार्क हैं, डॉक्टर बोरिक हैं और दीगर बहुत सारे होम्योपैथिक लेजेंड्स जो हैं, वो इस दवा को बार बार दोहराने से मना करते हैं। ये दवाई दिमागी अलामात पर बहुत गहरा असर रखती है और बहुत ही अच्छा उस पर काम करती है। इस दवा का असर ज़्यादातर नर्वस सिस्टम पर होता है। इस दवा की अहम अलामात मैं आपकी नज़र करूँगा। उम्मीद है कि आप लोगों को इस दवा को समझने में बहुत आसानी होगी। इस दवा के मरीज़ को मुसलसल सांपों के ख्वाब आते हैं, या वो अपने आप को ख्वाबों में सांपों के गिर्द घेरा हुआ महसूस करता है, या वो ये ख्वाब देखता है कि सांप उसके इर्द गिर्द, उसके बिस्तर के इर्द गिर्द, उसके इर्द गिर्द घेरा डाले हुए हैं। अपने आप को वो सांपों में लिपटा हुआ महसूस करता है। अगर कोई मरीज़ आपको क्लिनिकल केस टेकिंग में आकर ये बताए, जब आप उससे ख्वाबों के बारे में पूछें कि आपको नींद कैसी आती है, आपको ख्वाब कैसे आते हैं, तो मरीज़ अगर आपको ये बताए कि जी मुझे सांप बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं ख्वाब में, तो फिर मर्ज़ कुछ भी हो, आप इस दवा को कभी नहीं भूलें। आप इसको एक अच्छी हाई पोटेंसी में एक ख़ुराक या 2 खुराकें देकर मरीज़ को प्लेसिबो पे रखें। इंशाअल्लाह उसके तमाम अमराज ख़त्म हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। इस दवा का मरीज़ गैर हाजिर दिमाग होता है, भूल भुलक्कड़ होता है। वो उसका भुलक्कड़पन ऐसा होता है कि वो घर से सामान लेने के लिए निकले तो अव्वल तो वो ये भूल जाता है वो किस काम के लिए निकला है। इन केस अगर वो वहाँ तक, अपने मुकाम तक पहुँच जाए, किसी शॉप
پہ پہنچ جائے، کسی گلوسری کے شاپ پر پہنچ جائے، کسی ڈپارٹمنٹل اسٹور پہ پہنچ جائے، سامان خریدے گا، پیسے دے گا، سامان لے کر واپس آنا بھول جائے گا. اس طرح کی اس کی جو ہے وہ بھول بھلکڑ ہوتا ہے، غیر حاضر دماغی ہوتی ہے. یہ علامت ہمیں ایگنس میں بھی ملتی ہے، ایناکارڈیم میں ملتی ہے، کاسٹکم میں ملتی ہے، نیٹرم کارب میں ملتی ہے، کالی بروم میں ملتی ہے، اور بھی بہت ساری دوائیاں ہیں، پر ان میں میڈورینم میں ملتی ہے، سفرینم میں ملتی. تو بہت سارے یہ جو ہے یہ اہم دوائیں ہیں جن میں یہ ہمیں علامت نظر آتی ہے. اس دوا کا جو مریض ہوتا ہے نا، وہ پڑھائی میں اپنی توجہ مرکوز نہیں رکھ پاتا، وہ کسی بھی ٹاپک پر اپنی کنسنٹریشن کو قائم نہیں رکھ پاتا. اس کے ذہن میں مختلف قسم کے خیال آتے رہتے ہیں، بھول جاتا ہے، کچھ یاد نہیں رہتا. لکھتے وقت یا کوئی مضمون لکھنا ہو، کسی ٹاپک پہ تحریر لکھنا ہو، تو وہ بہت ہی زیادہ الفاظ، یعنی کہ اپنی بات کو سمجھانے کے لیے بہت زیادہ الفاظ کا استعمال کرے. ٹاپک پر وہ پراپر ورڈز یوز نہیں کر پاتا. اس کے علاوہ اس دوا کا جو مریض ہوتا ہے وہ اپنے الفاظ جو اسپیلنگ ہوتی ہے وہ بھول جاتا ہے، یا غلط لکھ دیتا ہے، یا پہلا اسپیل کا پہلا لفظ لکھنا بھول جاتا ہے، یا آخری لفظ لکھنا بھول جاتا ہے. یہ ہمیں علامت بووسٹا میں بھی ملتی ہے، لیکسس میں ملتی ہے، گریفائٹس میں ملتی ہے، نیٹرم کارب میں ملتی ہے، سیپیا میں ملتی ہے. اس دوا کا مریض جو ہے حد سے زیادہ مضطرب ہوتا ہے، بے چین ہوتا ہے، اور حساس طبیعت کا مالک ہوتا ہے. مایوسی، نا امیدی، سوچتا ہے کہ اس کا مرض لا علاج ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کا کوئی دوست نہیں، اس لیے اسے جینے کا کوئی حق نہیں، اور کسی بھی لمحے وہ رونا شروع کر دیتا ہے. مایوسی اس کے اندر بہت زیادہ کوٹ کے بھری ہوئی ہوتی ہے. اپنے آپ کو وہ برا سمجھتا ہے، اپنے آپ کو بیڈ سمجھتا ہے، گندا سمجھتا ہے. یہ جو ہیں علامات ہمیں جو ہے آرم میٹیلکم میں ملتی ہیں، لیکسس میں ملتی ہیں، کیلکیریا کارب میں ملتی ہیں. دائمی مایوسی اور اداسی میں ہر چیز کا جو ہے تاریک پہلو سوچتا ہے اور اپنے آپ کو حقیر سمجھتا ہے. دل کی بیماریوں کا خوف اس میں نمایاں پایا جاتا ہے، اس میں موت کا خوف پایا جاتا ہے، اس میں سیڑھیوں سے نیچے گرنے کا خوف پایا جاتا ہے، اس میں اکیلے رہنے کا خوف پایا جاتا ہے. یہ علامات ہمیں کالی کارب میں ملتی ہیں، آرسینک میں ملتی ہیں، لیلیم ٹرگ میں ملتی ہیں، بوریکس میں ملتی ہیں. اس کے علاوہ یہ دوا جو ہے چھوٹی اس دوا کا جو مریض ہوتا ہے وہ چھوٹی باتوں پہ ایک دم شاؤٹ ہو جاتا ہے، تیش میں آ جاتا ہے، بے قابو ہو جاتا ہے، غصے میں انتہا زیادہ بے قابو ہو جاتا ہے، گالم گلوچ کرتا ہے اور بد دعائیں دیتا ہے، دہائیں دیتا ہے، غصہ کرتا ہے، لڑتا ہے، جھگڑتا ہے، چیختا ہے، چلاتا ہے. یعنی کہ یہ سب علامتیں اس میں پائی جاتی ہیں. اچھا، اس کے اندر جو ہے بھوک جو ہوتی ہے وہ کیا اس کو کہیں گے کہ اس کی بھوک ایسی ہوتی ہے کہ پیٹ بھر کر کھانے کے باوجود اس کو سیری نہیں ہوتی، یعنی کہ وہ اپنے آپ کو بھوکا محسوس کرتا ہے. ہمیں یہ علامت جو ہے سائنا میں نظر آتی ہے، کیلکیریا کارب میں نظر آتی ہے، لائکو میں نظر آتی ہے. میں دوسری آڈیو میں آپ لوگوں سے رابطہ کرتا ہوں انشاءاللہ. لیگ کینن پہ میری دوسری آڈیو. ڈاکٹر محمد حامد انصاری، سکھر سندھ، پاکستان سے.